अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद वकास। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जैसे ही हम लोग कोई अपनी वीडियो जो है वो अपलोड करें तो आप लोगों तक वो पहुंच जाए। हम गुज़श्ता वीडियो से बात कर रहे हैं जो हमारे इस खित्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल है और हमारे इस खित्ते में जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट खेल खेल रही है उनके मफादात के ऊपर। इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट हमारे इस खित्ते में किस तरह आई और अब किस तरह वो अपने वजूद को यहाँ उसने कायम रखा हुआ है और अपने उस वजूद को मज़ीद कायम रखने के लिए वो किस तरह की प्लानिंग जो है वो इस खित्ते के लिए उन्होंने की हुई है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोगों ने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि अगर अमेरिका के मफादात को आपने इस खित्ते में समझना है कि वो उसको कैसे आगे लेके चल रहा है, तो और बिलखुसूस पाकिस्तान के हवाले से, तो उसके लिए हमने इन अदवार को यानी कि 1947 से लेकर आज तक हमने इसको 3 हिस्सों में तकसीम किया है। एक क़याम पाकिस्तान के पहले का, और दूसरा 9/11 से लेकर 2014, और तीसरा हिस्सा जो है वो 2014 से लेके आगे तक है, आज के दिन तक है। तो गुज़श्ता वीडियो में हम बात कर रहे थे कि जब अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत बनी तो उससे अमेरिका को तकलीफ़ ये हुई कि वो हुकूमत जो है वो एक इस्लामी असूलों के तहत तालिबान ने चलानी शुरू कर दी, तो जिससे अमेरिका को ये ख़तरा महसूस हुआ कि अगर ये हुकूमत जो है वो एक इस्लामी निज़ाम रियासत जो है उसको कायम करने में कामयाब हो गए और हकीकी मायनों में अफ़गानिस्तान के अंदर एक इस्लामी रियासत कायम हो गई, तो फिर ना सिर्फ मशरक़ वस्ता में, क्योंकि ये सारे इस्लामी बेल्ट है सारी जो है अफ़गानिस्तान से लेकर सऊदी अरब तक, और फिर इधर पाकिस्तान है, तो ये एक पूरे का पूरा जो खित्ता है, ये एक ब्लॉक जो है ये अमेरिका के ख़िलाफ़ खड़ा हो जाएगा और ये अपने दीन के साथ जुड़ जाएंगे। उसके लिए फिर उसने एक 9/11 का ड्रामा किया और 9/11 के ड्रामे के बाद जो है वो अफ़गानिस्तान पर टूट पड़ा। अब इन 9/11 का जब हमला हुआ तो 9/11 के हमले के बाद अमेरिका ने ये इल्ज़ाम लगाया कि उसामा बिन लादेन ने किया है, और उस वक्त वहाँ अफ़गानिस्तान में जो थी वो तालिबान की हुकूमत थी, और अमेरिका ने तालिबान से जो तो वो कहा कि आप उसामा बिन लादेन को मेरे हवाले करें। मुल्ला अब्दुल गनी जो जिनको अभी आपने अगर रिसेंटली जो तालिबान और अमेरिका के मुज़ाकरात हो रहे हैं तो मुल्ला ब्रदर्स का नाम आपने बड़ा सुना होगा। तो मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर जो थे वो उस वक्त, और मुल्ला उमर जो हैं वो उस वक्त जो हैं वो इक़्तिदार में थे, हुकूमत में थे। तो अमेरिका ने जब इनसे मांगा तो अमेरिका ने तो मुल्ला उमर ने जो है वो अमेरिका से कहा कि अब हमें इसके सबूत दें। तो अमेरिका ने जो सबूत दिए वो सबूत कोई नहीं थे, वो सिर्फ़ और सिर्फ जो थी एक प्रोपोगेंडा था, एक ज़बान की जो थी वो बातें थी, सारा ज़हन का एक प्लान था। तो मुल्ला उमर ने वो तमाम सबूत उनके जो थे वो रिजेक्ट कर दिए, जिसकी वजह से उन्होंने अफ़गानिस्तान पे हमला कर दिया और फिर उधर साथ ही मशरक़ वस्ता पे जो है वो इराक़ पे हमला कर दिया। और जब ये हमला किया तो फिर पाकिस्तान को जो है वो अमेरिका ने अपने साथ मिलाया, और पाकिस्तान की कमज़ोरियों को, वही बात जो मैं पहले कर रहा था कि जो इंडिया के साथ हमारी टेंशन है उसको ब्लैकमेल किया गया। कश्मीर के मौजू के ऊपर हमारी गुफ्तगू चल रही थी, हमारे बैकडोर पॉलिसी जो है वो चल रही थी, और अमेरिका ने उसी के ऊपर जो है वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब को जो है वो ब्लैकमेल किया और कहा कि हम आपके ये मसाइल जो है वो हल करते हैं। एक तो ये कि एक ये ज़ाहिर करना, ये अमेरिका के एक बड़ा जो है ना वो समझें आपके गिलगिट वाला जो है वो असाब है कि एक तरफ वो आपका जो है वो दोस्त बन जाता है, आपको ज़ाहिर करता मैं आपका दोस्त हूँ, दूसरी तरफ वो आपको डराता भी है, धमकाता भी है। तो एक तरफ तो वो हमारे साथ दोस्ती वाला रवैया रखा हुआ था कि नहीं मैं आपका बड़ा खैर खा हूँ, तो दूसरी तरफ क्या था कि जो US सरफ है उसके प्लेटफॉर्म से जो है वो हमारे ख़िलाफ़ जो थी वो रिपोर्ट्स आ रही थी कि पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी का बुरा हाल है, यहाँ इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। उधर अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट से जो है वो हमारे ख़िलाफ़ जो थी वो रिपोर्ट्स आ रही थी कि जी पाकिस्तान में जो है वो हक़ानी नेटवर्क जो है वो बढ़ चुका है और ये सेफ हैमर बन चुका है दहशतगर्दों की। तो पाकिस्तान
کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کرنی جو ہے اب بہت اشد جو ہے وہ ضروری ہو گئی ہے۔ تو اس طرح کا تاثر دیا جا رہا تھا کہ جیسے پاکستان کے اوپر جو ہے وہ معاشی پابندیاں جو ہے وہ لگ جائیں گی۔ تو صدر بش نے جو ہے وہ مشرف صاحب سے یہ کہا کہ آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں یا ادھر ہیں، تو اگر تو آپ ہمارے ساتھ ہیں تو پھر ہم آپ کے ساتھ دوستوں والا رویہ رکھیں گے، اور اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں ہیں تو پھر آپ جو ہے وہ ہماری دشمنی کے لیے تیار ہو جائیں، اور پھر جو بھی ہمیں کرنا پڑے گا ہم کریں گے۔ ہم اگر افغانستان پہ حملہ کر سکتے ہیں، عراق پہ کر سکتے ہیں، تو ہم آپ پہ بھی کر سکتے ہیں، آپ پہ پابندیاں بھی لگا سکتے ہیں۔ تو جنرل پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ انہوں نے فیصلہ کر لیا، وہ امریکہ کے ساتھ چلے گئے، اور اس کے ذریعے سے پھر امریکہ کو ہماری جو سرزمین پہلے افغان جہاد کے وقت میسر آئی تھی، اس وقت وہ یہاں آئے، اور یہاں ان کے جو ہے وہ انٹیلیجنس کا ایک نیٹ ورک بننا شروع ہوا تھا۔ ان کو دوبارہ موقع مل گیا کہ وہ اس انٹیلیجنس نیٹ ورک کو مزید بڑھائیں اور مزید پھڑائیں، اور کیونکہ ان کی جو امریکہ کی جو ایفیلیشن تھی، جو پیار محبت تھا، وہ انڈیا کے ساتھ بھی ساتھ ساتھ جاری تھا، تو اس وجہ سے جو را ہے اس کی انٹرنس بھی جو ہے وہ CIA کی شیلٹر میں جو ہے وہ ہمارے ملک میں ہو گئی، اور ایک را کا جو نیٹ ورک ہے وہ بھی ہمارے اس ملک میں بننا شروع ہو گیا، اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہا، اور پھر 2014 جو ہے 2014 میں آ کے امریکہ کی جو پالیسی ہے وہ ٹوٹلی چینج ہو جاتی ہے۔ چینج اس لیے ایسے ہو جاتی ہے کہ وہ پاکستان کو پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ آپ ہمارے دوست ہیں، ہم آپ کے ساتھ دوستی والا رویہ رکھتے ہیں، تو 2014 میں جب جنرل ریز شریف صاحب آئے تو اس وقت وہ جنرل ریز شریف صاحب نے جب ان کے ساتھ امریکہ کو ننگا کرنا شروع کیا، اور ان کا جو دوگلا پن ہے اس کو دنیا کے سامنے رکھنا شروع کیا، اور امریکہ کے ساتھ جو ہے اس کو اٹھایا، تو امریکنز جو تھے انہوں نے پھر ایک نیا پلان جو ہے وہ لے کے آئے، ایک نئی ڈاکٹرائن لے کے آئے۔ اب وہ ڈاکٹرائن کیا تھی؟ جنرل ریز شریف صاحب نے کیا کہا؟ جب جنرل ریز شریف صاحب نے جو ہے وہ آئے تو انہوں نے آ کے جو ہے وہ آپریشن ضرب عضب جو ہے وہ شروع کیا، تو اس میں ہماری جو فورسز تھیں ان کی جو حکمت عملی وہ یہ تھی کہ وہ دہشت گرد جو ہمارے ہتھے چڑھیں گے ان کو ہم نے مارنا ہے، جو یہاں سے بھاگ کے افغانستان جانا چاہتے ہیں انہیں جانے دیں، اور جب ہم لوگ اپنے سارے علاقے کو کلیئر کر لیں گے تو ہم اپنا جو بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ ہم اس کو جو ہے وہ فینس کرنا شروع کر دیں گے، تاکہ جو افغانستان میں چلے گئے ہیں وہ دوبارہ پاکستان میں نہ آ سکیں۔ اسی طرح جو تیسرا اہم پوائنٹ یہ تھا کہ پاکستان نے جو اس جنگ میں جو قربانیاں دی ہیں اس کو ہائی لائٹ کیا جائے گا، اور امریکنز جو ڈرون حملے کر رہے ہیں پاکستان میں ان کو ان سے روکا جائے گا، اور پھر تیسرے نمبر پہ جو امریکنز ہمارے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایجنسیوں نے نیٹ ورک پھیلائے ہوئے ہیں، NGOز نے نیٹ ورک ادھر پھیلائے، NGOز کے ذریعے جو ہے وہ CIA را موساد وہ آپریٹ کر رہے ہیں، تو اس سارے نیٹ ورک کو چیلنج کیا جائے گا، اسے توڑا جائے گا۔ اور جنرل ریز شریف صاحب کی آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ان کے دور میں افغانستان کی سرحد کے اوپر ایک چیک پوسٹ کے اوپر جو ہے وہ حملہ ہوا، اور ہمارے تقریباً کوئی 21 سے زیادہ نوجوان جو تھے اور ایک کرنل جو ہیں وہ بھی اس میں شہید ہوئے تھے۔ تو اس کے بعد جنرل ریز شریف صاحب نے ان کے جو کاؤنٹر پارٹ تھے افغانستان میں ان کے ساتھ جو ہے جو امریکن فورسز اور نیٹو کو جو ہے وہ مشترکہ طور پر ہیڈ کرتے ہیں ان کے ساتھ رابطہ کیا، اور ان کے ساتھ اس معاملے کو اٹھایا۔ تو امریکہ نے آگے سے جو ہے وہ ایک لفظ کہا کہ جی سوری وہ ہم سے غلطی ہو گئی، تو غلطی سے ایسا ہو گیا، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ تو ریز شریف صاحب نے ان کے جواب میں ان کو یہ کہا کہ اب آئندہ کے بعد اگر آپ ہماری سرحد کو جو ہے وہ غلطی سے بھی پار کریں گے تو اس کا ہم جواب دیں گے۔ اور ایک ان کا جملہ جو اس وقت تمام انٹرنیشنل میڈیا میں اور جو انٹرنیشنل ڈیفنس انالسٹ ہیں انہوں نے استعمال کیا اور استعمال ہوتا رہا کہ جنرل ریز شریف صاحب کا کہ جی اینف از اینف، کہ اب بہت ہو گیا ہے، ہم نے بہت برداشت کر لیا، آپ کو اب ایسا نہیں ہوگا۔ تو اس کے بعد پھر امریکہ نے انڈیا کو باقاعدہ لیڈنگ رول دینا شروع کر دیا اس خطے میں،
اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی انڈیا کو سپیس دینی شروع کر دی کہ وہ انڈیا کو سپیس دے گا، کیونکہ انڈیا کے اندر یہ نفرت جو پاکستان کے لیے تھی اس کو امریکہ نے استعمال کرنا شروع کر دیا کہ وہ سارا انڈیا کے لیے ماحول بنائے گا، انڈیا کو سپیس دے گا، اور وہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک محاذ جو ہے وہ کھولا جائے گا۔ اور پھر انڈیا نے باقاعدہ جو پہلا کام ہمارے ساتھ کیا وہ یہ تھا کہ اس نے فیٹ اپ کے اندر جو ہے وہ ہمارے خلاف جو ہے وہ پروسیڈنگ انیشیٹ کی کہ پاکستان جو ہے وہ ایسی ریاست ہے کہ جہاں دہشت گردوں کے لیے جو ہے وہ فنڈنگ ہوتی ہے، تو لہٰذا ان کے اوپر جو ہے وہ پابندیاں لگنی چاہیے۔ تو فیٹ اپ کے اندر یہ معاملہ جب پروسیڈنگ شروع ہوئی، ہماری ایجنسیوں کو پتہ چل گیا، ہماری ایجنسیوں نے اس پلان کا جو ہے وہ اندازہ کر لیا، تو جنرل رشید صاحب نے جو ہے وہ اس وقت جو اس کو کاؤنٹر کرنا چاہا، لیکن وہ اپنی کیپیسٹی میں رہ کے اس کو بڑی لمٹ میں کاؤنٹر کر سکتے تھے، اور اس کے لیے جو زیادہ افیکٹو رول تھا وہ ہماری جو سول حکومت تھی جو نواز شریف صاحب کی تھی وہی ادا کر سکتے تھے۔ تو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو ویڈیو ہے یہ ہماری کافی جو ہے وہ لمبی ہو گئی ہے، تو اپنی بات کو یہیں جو ہے وہ ہم روکتے ہیں، اور اگلی ویڈیو میں ہم یہیں سے جو ہے وہ اپنی اس گفتگو کو جو ہے وہ شروع کریں گے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ نیکسٹ ویڈیو میں ہماری جو یہ بات ہے یہ مکمل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔